अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ सैयद असद हुसैन और आप देख रहे हैं हिस्टोरिक ट्रूथ विद असद नकवी। कल सोशल मीडिया पे स्क्रॉलिंग करते हुए मुझे दो पोस्टें मेरी नज़र से फेसबुक की कुछ ऐसी गुजरी जिन पर कुछ कम इल्म लोगों ने दो अजीब व गरीब से सवालात उठाए हुए थे। तो मैंने मुनासिब यही समझा कि आज की इस वीडियो के अंदर मैं उन कम इल्म लोगों को उनके उन सवाल के जवाब के ऊपर कुछ गुफ्तगू मुहैया करूँ। एक पोस्ट में एक मौसूफ ये कह रहे थे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुदब्बिर नहीं थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को माज़अल्लाह सियासी बसीरत हासिल नहीं थी, वरना वो क्यों कर ऐसा करते कि यजीद के लश्कर के सामने तो ख़ुद को पेश कर देते, जबकि यजीद का लश्कर हज़ारों में क्या लाखों में तादाद थी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चंद अफराद को लिए लश्कर यजीद के सामने चले गए। उनको इस चीज़ के हवाले से तदब्बुर नहीं था। एक और सवाल जो उठाया गया एक और सोशल मीडिया की पोस्ट में जो बात ये की गई कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जंग की गर्ज से निकले थे। जब वो मदीना से निकले तो उनका इरादा जंग था, सामान हर्ब वो तमाम चीज़ें वो अपने साथ लेकर निकले थे। मक्का तलक उनका इरादा जंग का था। मक्का से जब वो कूफा की तरफ रवाना हुए और वो उनका इरादा फिर भी जंग था। तो अहलियान कूफा ने जब वफ़ा नहीं की तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना फ़ैसला तब्दील कर दिया। और गो कि वो अपनी इस वीडियो में ये भी कह रहे थे कि बहुत सारे लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ छोड़ दिया। आज की इस वीडियो के दो हिस्सों के अंदर मैं उन मौसूफ के इन दो सवालात का जवाब बयान करूँगा। तारीख़ इस्लाम के सबसे अजीम मारके करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हिकमत अमली, तदब्बुर और सियासी बसीरत को अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। लेकिन अगर गहराई से देखा जाए तो करबला का हर कदम, हर फैसला और हर हिकमत अमली हमें बताती है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सिर्फ़ एक मसलूम शहीद ही नहीं बल्कि बेमिसाल कायद, मुदब्बर और सियासी बसीरत रखने वाले रहनुमा थे। सबसे पहले उस मौसूफ ने यह सवाल कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इरादा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मिशन जंग था और वो जंग के लिए सरज़मीन मदीना से निकले थे। उनसे मुखातिब होते हुए मैं ये बात कहूँगा कि जब सबसे पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अगर ये इरादा था तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास उस वक़्त 4 ऐसे अफराद थे जो अरब के अंदर अपनी शुजाअत, अपनी जंगी महारत के लिए बहुत मारूफ थे। इनमें सबसे पहली शख्सियत जनाब मोहम्मद हनफिया, जिनके उस्ताद हज़रत अली इब्न अबी तालिब, जिन्होंने जंगी महारत हज़रत अली इब्न अबी तालिब से हासिल की, जो एक बहुत माहिर जंगजू, एक बहुत माहिर मनसूबा साज और एक बहुत दलेर शुजा शख्सियत के हामिल थे। दूसरी शख्सियत जनाब अब्दुल्ला इब्न जाफ़र तैयार, जो जनाब जाफ़र तैयार के बेटे जनाब अब्दुल्ला सरज़मीन अरब में अपने असर और रसूख की वजह से बहुत नुमायाँ हैसियत रखते थे। तीसरी शख्सियत जनाब मुस्लिम इब्न अकील, जनाब हज़रत अकील अलैहिस्सलाम के बेटे। वह ज़मीन पर शुजाअत में हज़रत अकील का सानी कोई नहीं था। चौथे अब्बास इब्न अली हज़रत अली अलैहिस्सलाम के वो शुजा बेटे जिनकी शुजाअत उस वक़्त अरब में कहीं उनकी नज़ीर नहीं मिलती थी। अब यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुस्तक़बिल से वाकिफ़ियत रखते थे। वो जानते थे कि आने वाली सदी में, आने वाले अदवार में कुछ ऐसे नाअहल और ऐसे कुछ कम इल्म लोग होंगे जो ये सवाल उठाएंगे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो जंग करने के लिए निकले। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को उनकी ज़ुबान बंद करने के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक ऐसी तदबीर अपनाई। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास ये 4 शुजा थे और गो के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ताकत के ये 4 सतून थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इन चारों सतूनों को तकसीम कर दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब मदीना छोड़ने लगे तो सबसे अहम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो काम किया कि मोहम्मद बिन हनफिया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मोहम्मद इब्न हनफिया को अपनी ताकत बरकरार रखने के लिए मदीना के अंदर बतौर सिपाही छोड़ दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इन्हें मदीना में छोड़ दिया ताकि मदीना में बनी हाशिम का मजबूत वजूद बाकी रहे और वो मदीना के हालात पे कंट्रोल कर सके। क्यों? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इस चीज़ का ख़दशा था कि जब यज़ीद इब्न मुआविया को इस बात का इल्म होगा कि इमाम हुसैन इब्न अली सरज़मीन मदीना को छोड़कर निकल चुके हैं
تو امام حسین علیہ السلام کو اس چیز کا خدشہ تھا کہ یزید ابن معاویہ کہیں سرزمین مدینہ پر حملہ کر کے یہاں کے لوگوں کو اور مسلمانوں کو نقصان نہ پہنچائے. تو امام حسین علیہ السلام نے اس چیز کے تدبیر کرتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے یہاں جناب محمد حنفیہ کو اپنی آنکھ اور اپنا بازو بناتے ہوئے یہاں پر چھوڑ دیا. یہ ایک امام حسین علیہ السلام کا اپنی طاقت کے توازن کو تقسیم کرنے کا ایک بہترین عمل تھا. یہ ایک سیاسی بیک اپ پلان تھا تاکہ مدینہ کی سیکیورٹی باقی رہے اور امام کے قافلے کی روانگی پر کوئی بڑا خطرہ نہ بنے. عبداللہ ابن جعفر طیار جناب جعفر طیار کے بیٹے اور حضرت علی علیہ السلام کے داماد مدینہ کے معزز اور اثر و رسوخ رکھنے والی شخصیت تھے. امام حسین علیہ السلام نے انہیں بھی مدینہ میں رہنے کا حکم دیا تاکہ مدینہ میں اہل بیت کے سیاسی رابطے اور سوشل نیٹ ورک برقرار رہے. یہ اسٹریٹجک تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے بعد مدینہ میں اہل بیت کے ہمدرد باقی رہیں جو اہل بیت اطہار علیہم السلام کا دفاع کریں اور سفارتی کردار ادا کریں. امام حسین علیہ السلام نے جناب مسلم ابن عقیل کو کوفہ بھیجا تاکہ وہاں کے حالات کی حقیقت معلوم کر سکیں اور کوفہ کے عوام کی بیعت کو پرکھا جا سکے. یہ بھی ایک دور اندیشی کا فیصلہ تھا. امام حسین علیہ السلام چاہتے تھے کہ حالات مکمل واضح ہو. اہل بیت اطہار کے ساتھ سب سے زیادہ وفادار افراد میں سے ایک تھے. انہیں بھیج کر امام نے خود کو کوفے کے حالات سے آگاہ رکھا اور اپنی تحریک کے اگلے مرحلے کا انحصار انہی کی رپورٹ پر رکھا. تو امام حسین علیہ السلام نے حضرت مسلم ابن عقیل کو کوفہ بھجوایا وہاں کے حالات جاننے کے لیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اہلیان کوفہ صرف زبانی طور پہ امام حسین علیہ السلام کا ساتھ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. حضرت امام حسین علیہ السلام کا حضرت مسلم ابن عقیل کو کوفہ بھجوانے کا مقصد کوفہ والوں کے عزائم کو چیک کرنا تھا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اہل کوفہ صرف زبان سے امام حسین علیہ السلام کا ساتھ دینے کی بات کر رہے ہیں کہ وہ عملی طور پر کیا وہ اتنے مستحکم ہیں کہ کہیں عملی طور پر ایسا تو نہیں کہ یزید ابن معاویہ نے ان کو اندر سے کھوکھلا کر دیا ہو اور ان کو اندر سے مجبور کر دیا ہو اور وہ امام حسین علیہ السلام کا ساتھ نہ دے پائیں. جب کربلا کا معرکہ شروع ہوا تو امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علمدار کو نہایت اہم ذمہ داری سونپی. عاشورہ کے دن امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علیہ السلام کو گھوڑے پر پانی لانے کے لیے بھیجا. اس فیصلے کی کئی حکمتیں تھیں. حضرت عباس طاقتور سپاہی تھے، انہیں محاذ سے نہ ہٹایا تاکہ دشمن پر دباؤ باقی رہے. امام حسین علیہ السلام جانتے تھے کہ عباس دشمنوں کی فوجوں میں خوف پھیلا سکتے ہیں، اس لیے انہیں پانی لانے کی ذمہ داری دی تاکہ دشمن کی صفوں میں رعب طاری رہے. امام حسین علیہ السلام نے آخری دم تک حضرت عباس علیہ السلام کو ایک اسٹریٹجک کارڈ کے طور پر استعمال کیا اور انہیں میدان قتال میں مکمل جنگ کی اجازت نہیں دی تاکہ دشمن مکمل حملہ کرنے کی جرت نہ کر سکے. حضرت عباس علیہ السلام کا پانی کے لیے جانا صرف پانی کے لیے نہیں تھا بلکہ ایک طرح کا امام حسین علیہ السلام نے اپنے ہر قدم میں ایک حکمت، ایک بصیرت اور ایک اسٹریٹجک پلاننگ کو ملحوظ رکھا. مدینے میں اہل بیت اطہار کی طاقت بچا کر رکھی، کوفہ میں سفیر بھیج کر سیاسی سچائی واضح کروائی، کربلا میں آخری دم تک طاقت کا توازن قائم رکھا، حتیٰ کہ اپنی شہادت کے وقت بھی دشمن کی فوج کے خوف کا مرکز بنے رہے. اگر امام حسین علیہ السلام کا مقصد جنگ کرنا ہوتا تو امام حسین علیہ السلام اپنے ساتھ صرف ایک شجاع کو نہ لے کے آتے. امام حسین علیہ السلام اپنے ساتھ جناب محمد حنفیہ کو لے کر میدان کربلا آتے، عبداللہ ابن جعفر طیار کے اثر و رسوخ کو استعمال کر کے ایک لشکر کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرتے اور جناب مسلم ابن عقیل کی شجاعت کو استعمال کرتے اپنے ساتھ. اپنے طاقت کے توازن کو تقسیم نہ کرتے. امام حسین ابن علی نے محمد حنفیہ کو مدینہ چھوڑا، عبداللہ ابن جعفر طیار کو مدینہ چھوڑا، مسلم ابن عقیل کو کوفہ کی طرف روانہ کر دیا اور اپنے ساتھ صرف جناب عباس ابن علی کو رکھا. اس کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ آنے والے مورخ کو یہ باور کروانا کہ حسین ابن علی جنگ کی غرض سے نہیں، صرف امت کی اصلاح اور امت کی بقا کے لیے نکلے. ایک اور چیز تاریخ کی کتابوں کے اندر ذکر کیا گیا ہے کہ عاشورہ کے دن حسین ابن علی نے جناب عباس ابن علی کو جنگ کی اجازت نہیں دی. جناب عباس ابن علی جب بھی جنگ کا اذن چاہتے، امام حسین علیہ السلام انہیں کنویں کھودنے کی طرف
ان کی توجہ مبذول کروا دیتے. امام حسین علیہ السلام کے یہ اقدام اہل عقل و دانش کے لیے سوچنے کے لیے کافی ہے. اور وہ جو موصوف سوشل میڈیا کے اوپر حرزہ سرائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر وہ ان ایکٹیویٹیز کے اوپر تھوڑا سا غور و فکر کرے تو یہ واضح ہو جائے گا کہ حسین ابن علی کا مقصد جنگ کرنا نہیں. حسین ابن علی کا مقصد صرف امت محمدی کی بقا اور امت محمدی کا بگاڑ پیدا کرنے والوں کے خلاف جہاد تھا.